बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ अल-अक़सा वेलफेयर ट्रस्ट हजीरा के ज़िम्मेदार मौजूद हैं। अल-अक़सा वेलफेयर ट्रस्ट महीने में दर्जनों थैलासीमिया के मरीज़ों को खून प्रोवाइड करता है। उसके साथ साथ ये रेस्क्यू का भी काम करते हैं। उनसे ये जानते हैं कि इन्होंने ये काम यहाँ पर हजीरा शुरू किया और साथ उनको क्या मुश्किलात दरपेश हैं। और इस वक्त मेरे साथ थैलासीमिया के मरीज़ उनके एक वारस मौजूद हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं कि इस ज़िम्मे में वो क्या कहते हैं। जनाब, इस तकरीबन हम 60-65 मरीज़ जो है वो इसको खून मुहैया करते हैं और ये अरसा दराज से पहले रावलेकोट में था। अभी ये ब्रांच इधर है जिले में भी हमने तैयार की है और यहाँ हम इनको खून मुहैया करके देते हैं। कितने लोगों को? तो तकरीबन 60-65 लोग हैं जो हमारे पास हैं इस वक्त मरीज़ हैं। शुक्रिया। ये सर, ये थैलासीमिया की मेरी पोती है। ये मरीज़ है, इसको तकरीबन 9 साल हो गए खून लगवाते हुए। और ये अदारा जो है ना, ये मतलब है ये सपोर्ट करते हैं और इनका बहुत बहुत शुक्रिया है। तो इन्होंने जो अक्सा वालों ने मतलब है यही खून जो है ना यही मतलब है अरेंजमेंट करते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जब भी आते हैं तो यहाँ से खून मिल जाता है। इससे पहले आप कहाँ से लगवाते थे? यही इसी अदारा यही लगवाता था, ये मतलब रावलाकोट में, और अब ये हजीरा में है और हजीरा में लगवाते। थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। अल-अक़सा वेलफेयर रेस्क्यू फोर्स के ज़िम्मेदार मेरे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि रेस्क्यू के हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मलिक ज़ुल्फ़िकार साहब। जी, हमने पिछले दिनों जो कोस्टर हादसा हुआ बेला चनेर के मकाम पर, उस मौके पर जो मरीज़ों को मुश्किलात दरपेश आई, जो ज़ख्मी थे उनको हजीरा लाने में जो मुश्किलात पेश आई, उन तमाम हालात को मद्देनज़र रखते हुए हमने दोस्तों की मशावरत से अल-अक़सा रेस्क्यू फ़ोर्स का क़याम अमल में लाया। तो हम इंशाअल्लाह अपने दोस्तों की मदद से ये पूरी जो टीम है हमारी, ये ज़ख्मियों को जो भी हादसात होते हैं, जो स्लाइडिंग वगैरह हो जाती है, बॉर्डर के जो ज़ख्मी होते हैं, गोलाबारी होती है बॉर्डर में, और जो ज़ख्मी होते हैं, हम इंशाअल्लाह हमारी जो टीम होगी रेस्क्यू फ़ोर्स, वो इन मुश्किल हालात में उनकी मदद करेगी। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। हम पिछले कोई 2 सालों से हजीरा में थैलासीमिया के जो पेशेंट हैं और कैंसर के, उनको ब्लड ट्रांसफ्यूजन करवा रहे हैं। तो इसमें हमें मुश्किल ये है कि हमारे पास सहूलियात नहीं है। तो गवर्नमेंट की तरफ से हमें कुछ रिलीफ नहीं मिल रही है। तो जितने भी एक्सपेंसेस हैं, ब्लड बैग से लेकर IV सेट, कैनोलाज और इसके अलावा एंटी सीरा, जितनी भी चीज़ें हैं, स्क्रीनिंग किट्स हैं, जो ये सब चीज़ें हम अपनी मदद आपसे कर रहे हैं और थैलासीमिया के बच्चों से भी ये चार्जेस नहीं ले रहे हैं। तो हमें इस टाइम बहुत मुश्किलात से गुजर रहे हैं। तो कब आपने यहाँ पर हजीरा में काम शुरू किया है? जी, अल्हम्दुलिल्लाह हमने 2018 से हजीरा में काम शुरू किया है। तो 2 साल हो गए हमको हजीरा में अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। तो कितने मरीज़ों को इस वक्त आप खून प्रोवाइड कर चुके हैं? जी, हमारे रिकॉर्ड में जो हैं तो वो तकरीबन 60 के करीब तरीन जो हमारी लिस्ट है उस पर मौजूद हैं। 50+ जो थैलासीमिया पेशेंट हैं और कुछ कैंसर के पेशेंट हैं, तो उनको हम हजीरा में ब्लड प्रोवाइड कर रहे हैं। इसके अलावा गाइनिंग के और कुछ और भी केसेस आ जाते हैं। तो जो हमारी मंथली एवरेज है तो वो 80-90 केसेस तक चली जाती है। तो ये जो खून आप मरीज़ों को लगाते हैं, ये कहाँ से आप और किन हजरात से आप ये वसूल करते हैं? जी, ये हम मुख्तलिफ़ इलाक़ों में ब्लड डोनेशन कैंप लगाते हैं। हमारा एक होता है प्रोग्राम आगाही मुहिम और ब्लड डोनेशन कैंप, जिसमें हम हजीरा के गिरदोनवा जितने भी इलाके हैं और जितने भी कॉलेजेस हैं उनमें जाकर हम अपना इंट्रोडक्शन करवाते हैं। थैलासीमिया के बच्चों का लोगों को बताते हैं कि इनका ये सिलसिला, इनको खून की ज़रूरत है। अगर इनको खून ना लगेगा तो ये ज़िंदा नहीं रहेंगे। तो सिर्फ़ हम अल्लाह के इस फरमान के ऊपर ये तबलीग कर रहे हैं कि जिसने एक इंसान की जान बचाई, गोया उसने सारी इंसानियत को बचा लिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो जज्बात हैं उनके साथ साथ बिलखसूस जो हजीरा की नौजवान नस्ल है, जो यूथ है, स्टूडेंट हैं, वो हमारे साथ ब्लड डोनेशन में बहुत अच्छा कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं और उम्मीद है कि वो आगे भी इसी तरह कंप्रोमाइज़ करते रहेंगे।
تھیلاسیمیا کے مریضوں کو جو آپ خون لگاتے ہیں وہ یہاں پر آپ کا اپنا سینٹر ہے یا پرائیویٹ کے لگواتے ہیں یا گورنمنٹ کے ہاسپٹل میں جا کر لگواتے ہیں؟ جی جیسا کہ اجیرہ میں ٹی ایچ کیو موجود ہے لیکن ٹی ایچ کیو میں ٹرانسفیوژن الاؤ نہیں ہے جو گورنمنٹ کی پالیسی ہے اس کے مطابق. تو پہلے ہم نے ٹی ایچ کیو اجیرہ میں ٹرانسفیوژن شروع کی تھی تو وہاں پر بھی ہم نے اپنی مدد آپ کے تحت ہی شروع کی تھی. تو کچھ پرابلم تھے, کچھ ایشو تھے, کچھ کرونا کے ایشو تھے اور کچھ اور ایشو تھے, اسٹاف کا ہمارے ساتھ تعاون نہیں تھا. تو ہم کافی ہمارے پیشنٹ کو جو ہمارے مخصوص بلڈ ڈونر تھے جو ہماری ایک کال پہ اپنا قیمتی وقت نکال کر اپنا خون عطیہ کرنے کے لیے ہمارے پاس حاضر ہوتے تھے, ان کو مشکلاتیں ہو رہی تھی. تو ہم ابھی پرائیویٹ سیکٹر میں کر رہے ہیں, اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں. ایک ہاسپیٹل پرائیویٹ خان میموریل جنرل ہاسپیٹل ہے جو کہ اس کے ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر عارف صاحب, تو وہاں پہ ہم ان کے ساتھ کر رہے ہیں. اور ہمارا اپنا تھیلاسیمیا سینٹر بھی اس ٹائم پروسیس میں لگا ہوا ہے. انشاءاللہ ہمارا تھیلاسیمیا سینٹر اور بلڈ بینک بہت جلد عمل میں آئے گا. یہ جو آپ اس عمل میں آپ کے اخراجات آتے ہیں, آپ کا یہ آفس ہے, اور دیگر جو اخراجات آتے ہیں یہ کہاں سے پورے کرتے ہیں؟ جی یہ ہمارے کچھ دوست ہیں جو ان سے ہم نے کچھ ماہانہ بیسس پہ ممبرشپ لیتے ہیں, تو بڑی مشکل سے ہوتے ہیں. بعض دفعہ کوئی مخیر حضرات میں سے کوئی ایوی ڈونیشن بھی دے دیتا ہے. میری مراد کوئی 50,000 روپے ایس ٹی ایم اجیرہ یاسر ریاض صاحب نے دیے تھے اور 50,000 روپیہ ڈی جی اوقاف محترم شاہد ایوب صاحب نے دیے تھے. اور باقی جو ہمارا معاملات چل رہے ہیں تو وہ ہمارے جو غریب لوگ ہیں, کمزور لوگ ہیں, دیہڑی دار لوگ ہیں, تو یہ احساس صرف ان کو ہی ہے. تو اس وقت آپ کے پاس جو رجسٹرڈ ممبر ہیں تقریباً وہ کتنے ہیں؟ ہمارے پاس ممبر جو بلڈ ڈونیشن کے ممبر ہیں تو وہ ہمارے پاس تقریباً 1200 تک ہیں. تو جو فنڈنگ کے ہمارے ممبر ہیں تو ان کی کوئی لسٹ فائنل نہیں ہے ابھی تک. تو اس حوالے سے آپ حکومت کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ حکومت سے ہماری یہ درخواست ہے, جیسا کہ حکومت نے یہ بل بھی پاس کیا ہوا کہ تھیلاسیمیا کے لیے جتنے بھی معاملات ہیں تو وہ فری ہوں گے. تو یہ ہم حکومت وقت سے گزارش کرتے ہیں کہ خدا را ہم پر کچھ رحم کریں, ہمارے بچوں پر کچھ رحم کریں. بہت مشکل حالات سے یہ گزر رہے ہیں اور ایک سروے کے مطابق 80% تھیلاسیمیا کے پیشنٹ غریب, انتہائی غریب طبقے سے تعلق رکھتے ہیں. اور یہ بہت مشکلات سے, بعض پیشنٹ ایسے ہیں جن کے پاس آنے جانے کا کرایہ بھی نہیں ہوتا ہے, اور ہمارے جو دوست ہیں, ہمارے جو بلڈ ڈونر ہیں, وہ ان کو اپنے پاس سے دیتے ہیں کہ آپ یہ ہماری طرف سے کرایہ رکھ لو. تو بہت مشکلات میں. تو گورنمنٹ سے ہماری یہی درخواست ہے کہ کم سے کم ہمیں بلڈ بیگ اور ٹرانسفیوژن سیٹ, سکریننگ کٹس, یہ چیزیں, کنولا وغیرہ, یہ چیزیں ہمیں فراہم کی جائیں تاکہ ہماری اس مشکل میں کچھ نہ کچھ آسانی آ سکے. تو کیا کبھی آپ نے حکومت کو اس والے سے تحریک کی ہے؟ جی جیسا کہ ڈپٹی اسپیکر ہمارے سردار عامر الطاف صاحب سے ہماری ہوئی تھی اس بارے میں تفصیلاً گپ شپ, تو اس میٹنگ کے بعد انہوں نے بولا تھا کہ آپ نے ہمیں ایک اپنے ٹرسٹ کے لیٹر پیڈ پر ہمیں ایک اپلیکیشن لکھنی ہے جو کہ آج تک شاید کہ ان کے پاس بھی موجود ہوگی. اس کی کاپی ہمارے پاس بھی موجود ہے لیکن اس کا کوئی رسپانس نہیں آ سکا. تو آخر پہ آپ مخیر حضرات اور عوام کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ جی میں مخیر حضرات سے یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو تھیلاسیمیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہم ریسکیو کا کام کر رہے ہیں, یہ انسانی جان بچانے کے لیے ہم کر رہے ہیں. اور جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے ساری انسانیت کی جان بچائی. اور دوسری طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ جب روئے زمین پر ایک انسان کی جان بچاتا ہے تو 70,000 ملائکہ اس کے لیے رب کے یہاں دعا کرتے ہیں. تو اتنا بڑا اجر و ثواب کسی اور میں نہیں ہے. تو بالخصوص میں کشمیر کی جو ہماری کشمیر کے مخیر حضرات ہیں اور جو بلڈ ڈونر ہیں ان سے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ خدا را ان لوگوں پر توجہ دیں تاکہ یہ بھی اپنے جو سانس ہے سکھ سے لے سکیں. جی ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ الیکسا ویلفیئر ٹرسٹ کے صدر محمد عابد جو گفتگو کر رہے تھے. ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ جو تحصیل حجیرہ ہے
اس کے ساتھ ہی سیز فائر لائن ہے، آئے روز وہاں پر ہی گولہ باری ہوتی ہے اور بے شمار جو لوگ ہیں وہ زخمی حالت میں یہاں پر پہنچتے ہیں، یہ ان کی بھی مدد کرتے ہیں، جو خون کو درکار ہوتا ہے وہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے باقول یہاں پر 80% جو مریض ہیں تقریباً وہ تھیلاسیمیا کے بچے ہیں، جو دوسرے دیگر حضرات ہیں جن کو یہ خون پرووائڈ کرتے ہیں۔ تو حکومت وقت کو چاہیے کہ ایسے مہیر حضرات ہیں یا جو ایسے ادارے ہیں جیسے کہ یہ الیکسا ویلفیئر ٹرسٹ ہے، اس کی مالی معاونت بھی کی جائے اور ان کے جو اس بلڈ ٹرانسفر کرنے کے والے سے جتنی بھی جو ضروریات کی چیزیں ہیں، اشیاء ہیں، وہ بھی پرووائڈ کی جائیں اور سہولیات دی جائیں۔ اور خاص کر جو ہمارے جو مخیر حضرات ہیں ان کو چاہیے کہ ایسے اداروں کے ساتھ وہ رابطہ کریں، ان کو جس طرح کی ڈونیشن وہ دے سکتے ہیں دیں، تاکہ یہ جو انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں اس میں وہ اپنا بھی حصہ ڈال سکیں۔ ملک ذوالفقار، JK TV، حجیرہ، جموں کشمیر۔